हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, 16 अक्टूबर और इतवार का दिन 2022, 15 अक्टूबर को पाकिस्तान की सालमियत पर एक ऐसी चोट पड़ी, एक ऐसा हमला किया गया कि जिसके बाद बजाय इसके कि इम्पोर्टेड हुकूमत अपने पांव पर खड़ा हो जाती, लेकिन भिखारी हुकूमत, इम्पोर्टेड हुकूमत और चोरों की हुकूमत ऐसे भीगी बिल्ली बन गई कि जैसे गाली सुनकर मुंह दूसरी तरफ करने वाले गैरतमंद होते हैं। गैरतमंद मैंने इन्वर्टेड कॉमर्स में कहा है। नाजरीन, ये हमला अमरीकी सदर जो बाइडन की तरफ से पाकिस्तान की सालमियत पर किया गया, इतना बड़ा हमला, लेकिन पाकिस्तान की न्यूट्रल एस्टेब्लिशमेंट खामोश, सुमुन बुकमुन उमयुन, गूंगे बहरे और अंधे और बोले ऐसे बन गए कि जैसे इनको थप्पड़ नहीं मारा गया बल्कि इनकी कोई तारीफ की गई है। जो बाइडन ने एक महफिल में, एक तकरीब थी बाकायदा, जिसमें कहा कि पाकिस्तान के एटमी असासे महफूज हाथों में नहीं है। अब ये इतना बड़ा थप्पड़ है पाकिस्तान की इम्पोर्टेड हुकूमत के और पाकिस्तान की आवाम के मुंह पर कि अगर कोई गैरतमंद शख्स हुकूमत का हिस्सा होता या तो इस्तीफा दे देता या फिर मुंह तोड़ जवाब देता। लेकिन हुआ क्या कि वो शख्स कि जिसको हर बात में तनकीद का निशाना बनाया जाता है, मुल्क दुश्मन करार दिया जाता है, उस शख्स ने तो मुंह तोड़ जवाब दिया। 2 सवाल किए जो बाइडन से, बड़े सवाल, दलेराना सवाल, क्योंकि उस शख्स की घुट्टी में दलेरी, बहादुरी और पाकिस्तान से मोहब्बत कूट कूट कर भरी हुई। और वो शख्सियत इमरान खान के अलावा कौन हो सकता है जो अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात करे, एब्सोल्युटली नॉट के सिलसिले में अपनी हुकूमत गंवा बैठने वाला वो शख्स अब भी उसी जगह पर, उसी हौसले और अज़म के साथ खड़ा जो बाइडन से पूछ रहा है कि मिस्टर प्रेसिडेंट, क्या आप ये बताना पसंद करेंगे कि आपने ये बात कि पाकिस्तान के एटमी असासे महफूज हाथों में नहीं है, किन मालूमात की बुनियाद पर कही है? आपके पास ऐसी क्या इंफॉर्मेशन है जिसकी बुनियाद पर आप इतनी बड़ी बात कह रहे हैं? और नाजरीन, अब ये खसियानी बिल्ली यानी इम्पोर्टेड हुकूमत ने जब देखा इमरान खान तो दलेराना बात करता है, हौसले के साथ आंखों में आंखें डालकर बात करता है, तो बौखला गए। मुसद्दक हुसैन, जिसका कोई तल्लक नहीं है किसी बात से, इमरान खान पर बातें करने लग पड़ा। तेरी औकात क्या है डॉक्टर मुसद्दक हुसैन? ना जाने तू डॉक्टर है या डॉक्टर टनकना है, क्योंकि हमने तो यहाँ मियाँ बीमार शरीफ के डॉक्टरों को डॉक्टर टनकना देखा हुआ है। और डॉक्टर टनकना जी, तुम्हारी क्या औकात है कि तुम इमरान खान को ये पूछ रहे हो कि जब कोई लॉबिंग करेगा पाकिस्तान के खिलाफ तो नतीजे यही निकलेंगे? तुम्हारे पास क्या मालूमात है कि पाकिस्तान के खिलाफ कोई लॉबिंग की जा रही है या पाकिस्तान के अवाम के खिलाफ कोई लॉबिंग की जा रही है? जिसके जवाब में जो बाइडन ने इतनी बड़ी बात कह दी। क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। डॉक्टर मुसद्दक साहब, आपको तो लगता है किसी ने इम्तिहान में भी ऐसे पास कर दिया था, क्योंकि जिस तरह की बोंगियां आप मार रहे हैं, आप शायद किसी को गलत इंजेक्शन भी लगा देते होंगे। प्रेगनेंसी टेस्ट जो है वो मर्दों का पेशाब टेस्ट प्रेगनेंसी टेस्ट में बदल देते होंगे। आपकी तो मुझे इस तरह का नॉलेज लगता है, इल्म लगता है। और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ, इम्पोर्टेड स्पीड वज़ीर आज़म, जो स्पीड कहता है कि हम भिखारी हैं, भीख मांगते हैं, और भिखारी जो होते हैं बेगर्स नॉट बी चूजन, और वो कहता है। और इसलिए वो जो बाइडन के इस बयान पर बिल्कुल खामोश है। बड़ा
ٹلا ٹالا جا ایک بیان دے دیا ہے، ایسا بیان جو کہ اس کی سپیڈ سے بھی مطابق نہیں رکھتا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے ایک ہماری جو ہے وہ ٹی جے سمجھتے نا آپ کیا ہوتا ہے، آپ خود ہی سمجھ جائیے گا اس کا مطلب۔ ایک ہماری ٹی جے وزیر خارجہ نے بھی کہہ دیا، اور اس نے بھی ایک ایسی بات کہہ دی کہ جو سمجھ میں نہ آنے والی ہے، بجائے اس کے کہ اپنے نانا کے نقش قدم پر چلتا، جنہوں نے اقوام متحدہ میں پولینڈ کی قرارداد کو پھاڑ کر بہادری کا مظاہرہ کیا تھا، وہ بھیگی بلی بن گیا، ٹھس ٹھس ثابت ہوا، اور وہ جو کہتے ہیں ڈاؤن ٹو ڈاؤن ثابت ہوا، اور جو بائیڈن کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب نہیں دے سکتا۔ تیسری شخصیت وہ خواجہ دا گوا ڈڈو، وہ جو کہتا ہے کہ ہم امریکہ سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہیں کر سکتے، ہے وزیر دفاع۔ اب دیکھیں کیا مذاق ہو رہا ہے پاکستان میں کہ پاکستان کا ڈیفنس منسٹر اس بیان پر جو بائیڈن نے پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کے خلاف دیا کھڑا ہی نہیں ہو سکا۔ وہ کھڑے کیسے ہوئے؟ ان کی 3 تو بیویاں ہیں، ان کی 4 تو داشتائیں ہیں، اور ان کو کیسے کھڑا ہونے دیں گی؟ طاقت ختم ہو چکی ہے، وہ کہتے ہیں نا مکھیں ختم ہو چکی ہیں، یہ تو کسی کے سامنے کھڑے ہو کے بات نہیں کر سکتے۔ میرے جیسے شخص کے سامنے بات کر رہے ہوں تو میں ان کو منہ توڑ جواب دوں۔ یہ پاکستان کے وزیر دفاع بنے ہوئے ہیں، اور ان کو پتہ نہیں ہے کہ آج ہوا کیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے جو بات کہی اور پھر اس پہ یہ جو ہے نا سٹینڈ لے رہے ہیں وہ ویسے ہی بس کسی بھائی یہ بات اس نے وہاں پر جیکسن ہائٹس کے ڈیرا ریسٹورنٹ میں بیٹھ کر نہیں کہی، نیو یارک کے کونی آئی لینڈ کے کسی دال چاول کے ریسٹورنٹ میں بیٹھ کر دال چاول کھاتے ہوئے نہیں کہی، یہ باقاعدہ ایک تقریب میں کہی گئی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ مسٹر پریزیڈنٹ آف USA ہے کون؟ یہ امریکہ کا صدر ہے، دنیا کی سب سے بڑی طاقت کا صدر ہے، اور اس نے یہ بات جب کہی تو اس کے پاس باقاعدہ طور پر اس کے نوٹس موجود تھے، اس کے سٹاف نے جو اس کو تقریر دی، جو اس نے بات کرنی تھی، اس کو باقاعدہ طور پر پہلے کئی مرتبہ ڈرافٹ کیا جاتا ہے اور پھر اس کو برسر عام کہا جاتا ہے۔ امریکی صدر کوئی چنے بھیجنے والا بندہ نہیں ہے کہ جو منہ میں آیا اٹھ کر کہہ دے، اور وہ ایسا میاں بیمار شریف بھی نہیں ہے کہ جو پرچیاں دیکھ کر جو ہے وہ پاکستان کے بارے میں بڑے بڑے بیانات یا بڑی بڑی باتیں کرنے کے لیے امریکی صدر کے سامنے بھیگی بلی بنا ہوتا ہے، وہ جو بائیڈن ہے۔ لیکن ایک بات آپ یاد رکھیں، اگر آپ کو یاد نہیں تو میں آپ کو ذرا یاد کروا دیتا ہوں۔ میں نے آج بڑے ویلاگز دیکھے ہیں، کسی نے یہ ذکر ہی نہیں کیا کہ یہ جو بائیڈن کے ساتھ سعودی عرب میں کیا سلوک ہوا۔ سعودیہ میں پرنس محمد بن سلمان نے جب جو بائیڈن کی دعوت کی تو اس نے ان کو کہا کہ آپ کے ملک میں ہیومن رائٹس کے مسائل ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے پرنس محمد بن سلمان نے جو عمران خان کے دوست بھی ہیں اور جو عمران خان کو اپنا آئیڈیل سمجھتے ہیں، انہوں نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا چاچا جی اپنے کم نہ کم رکھو، اپنے ملک جا کے اپنے معاملات انہوں دیکھو، اور انتا حاضہ، اگر آج کے بعد حاضہ کیا تو ہم تمہارا بنا دیں گے خاضہ، تو تم جا کے اپنے معاملات کو دیکھو۔ سخت قسم کی شٹ اپ کال دی، اور انہوں نے کہا کہ آئندہ اگر تم نے ہماری سرزمین پر بیٹھ کر ہمارے ملک کے بارے میں، ہماری بادشاہت کے بارے میں یا ہماری عوام کے بارے میں کوئی بات کی تو یاد رکھنا پھر ہم عربی ہیں، ہم جو ہے نا بہت کچھ جانتے ہیں، ہم اس قوم کے اس اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں جو پھر پوری پشتیں یاد دلا دیا کرتے ہیں، اور پھر جو ہے وہ انہوں نے کہا مسلمانوں کی تاریخ پڑھ لو، اچھی خاصی یعنی شٹ اپ کال دی۔ لیکن آج ہماری جو وہ یاد صادق جو کہتا تھا کہ پاکستان آرمی کے چیف کی ابھی نندن کی واپسی پہ کانپیں ٹانگ رہی تھی پتلون کی، اس کا مطلب ان کی باتیں ٹھیک تھیں۔ بھئی آپ کی واقعی کانپیں ٹانگتی ہیں، آپ کے گھر سے اٹھا کر لے گئے، وہ اسامہ بن لادن آپریشن کیا انہوں نے، آپ کو پتہ، آپ وہ بھی وہاں بیٹھ کے دیکھتے رہے، آپ بھی GHQ میں بیٹھ کے دیکھتے رہے، ہمارا نام لکھ لیتے ہیں، ہمارا نام لسٹ میں ڈال دیتے ہیں۔ بھئی آپ خود دیکھیں آپ ہیں کون؟ آپ کی تو اتنی ہمت نہیں ہے کہ آپ کسی کو کوئی اس قسم کا جواب دے سکیں۔ اچھا وہ جو چاچا ہے چٹے والوں والا، اب میرا نام پھر لکھ لیں گے ایک دفعہ کہ میں نے چاچے چٹے والوں والے کا نام لیا تھا، وہ جو ISPR کا ڈائریکٹر جنرل ہے وہ ایک دم سے پریس کانفرنس کر دیتا ہے، ڈالر کی قیمت ٹھیک ہو گئی، معیشت ٹھیک ہو گئی، ہم غیر سیاست۔ اب کہاں ہے وہ؟ کہاں ہے اس کی پریس کانفرنس؟ جو بائیڈن سے ڈرتے ہیں، انکل سام سے سب ڈرتے ہیں،
اور کہتے ہیں کہ ہم بھکاری ہیں. اگر نہیں ڈرتا تو صرف اور صرف ایک ہی شخص ہے جس کا نام عمران خان ہے. عمران خان کو آپ نیازی کہیں، عمران خان کو کچھ بھی کہیں، بہادر ہے وہ شخص. اور اس شخص کی بہادری ہے کہ اس نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی ہیں. لیکن آپ کے چونکہ آپ کے اندر ستو مک گئے ہوئے ہیں، آپ کے اندر ستو ہی نہیں ہے، آپ کے ستو مک گئے ہیں اور آئندہ آنے والے دنوں میں مزید مکنے والے ہیں. یعنی اردو میں سمجھنے والوں کے لیے کہ ان کے اندر سانس نہیں ہے، ان کو سانس چڑھ جاتا ہے. کیوں چڑھ جاتا ہے؟ ویاگرا کھاتے ہیں نا، اس لیے سانس چڑھ جاتا ہے. اور اس قسم کے شغل کرتے ہیں کہ اب ان کو کھڑے ہو کر بات نہیں کی جا سکتی، سینہ تان کر بات نہیں کر سکتے، سینہ تان کر نہیں پوچھ سکتے کہ بھائی جو جی آپ جو کا ستو پیئیں، آپ کی طبیعت کچھ ٹھیک ہو. آپ کو کیا پتا پاکستان کس محفوظ ہاتھوں میں ہے؟ کیونکہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ غیرت مند ہے. پاکستان کی عوام عمران خان کی رہنمائی میں اس قدر غیرت مند ہے کہ کسی نے اگر پاکستان کی سالمیت کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو وہ آنکھ سلامت نہیں رہے گی. اور پاکستان کی بہادر فوج، بے شک یہ چند اسٹیٹ ایجنٹ ٹائپ جنرل جو ہیں ان کو اگر نکال دیا جائے تو پاکستان کی بہادر فوج، پاکستان کی فوج نے جنگیں نہیں لڑی، پاکستان کی فوج نے بھارت کو منہ توڑ جواب نہیں دیا. کیا پاکستان کے غیور، پاکستان کی فوج کے جو نوجوان ہیں انہوں نے شہادتیں نہیں دی ہیں؟ بڑی قربانیاں دی ہیں، ماؤں نے اپنے جوان بیٹے قربان کر دیے ہیں. لیکن یہ اوپر بیٹھے ہوئے چاچے جو ہیں یہ امریکہ کے مامے بنے ہوئے ہیں اور امریکہ کو جواب دینے کی جرت نہیں رکھتے، کیونکہ ان کی ترقیاں، ان کے پروموشن جو ہیں وہ اوپر سے ہوتی ہیں اور یہ سارے معاملہ جو ہے وہ امریکہ سے انکل سام اپروو کرتے ہیں تو یہ جنرل بنتے ہیں. ورنہ سپاہی جو ہے وہ تو پاکستان کی فوج کا سرتاج ہے، وہ تو پاکستان کی عظمت کا تاجدار ہے اور وہ تو پاکستان کی حفاظت کا ناموسدار ہے. اور یہ جو ہیں یہ اوپر بیٹھ کر ان سپاہیوں کے بھی سودے کرتے ہیں، ان کی قربانیوں کے بھی سودے کرتے ہیں اور پھر بولا نہیں جاتا، بولنے کی سکت نہیں ہے. گنگے ہو گئے، گنگے. پریس کانفرنس نہیں ہو رہی ہے، پتہ نہیں کاغذ مک گیا ہے یا قلم مک گیا ہے. ہاں کاغذ اور قلم تو ہے، 780 صفوں کی ان لوگوں کی لسٹیں بنائی جا رہی ہیں جن کو غدار قرار دیا گیا ہے. بھئی غدار کون ہے؟ آپ ذرا اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں کہ آپ ان طاقتوں کو جواب دینے کی طاقت رکھتے ہیں. ہم ایک معمول کے اینکر ہیں، معمول کی بات کرتے ہیں، لیکن ہمارے اندر بھی اللہ نے یہ اتنی جرت دی ہے کہ پاکستان کی بات ہو، پاکستان کی ناموس کی بات ہو تو ہم بولنا فرض سمجھتے ہیں، اپنی زبان، اپنے قلم کا استعمال کرنا اپنا فرض سمجھتے ہیں. یہ ہماری دھرتی کا ہم پر قرض ہے جو ہم ادا کرتے ہیں. لیکن آپ ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ جاتے ہیں، آپ کو نہ تو کسی چیز کی پرواہ ہے. آرام سے آپ یہ آپریشن، آپ نے ایبٹ آباد آپریشن بھی آپ نے برداشت کیا، آپ اور بھی باتیں برداشت کرتے ہیں. اور اس لیے کہا جو بائیڈن نے، میں جاتے جاتے ناظرین آپ کو بتا دوں کہ ان کو پتا ہے کہ ان کو جب چاہیں گے ان کے سر پر پاؤں رکھ کر گزر جائیں گے اور پھر اپنی مرضی کے نتائج حاصل کریں گے. لیکن ڈرتے تو ایک ہی بات سے ہیں اور وہ اس لیے ڈرتے ہیں کہ ایک شخص ابھی بھی ہے جو کھڑا ہے دیوار بن کر، ایک ہی دیوار ہے راہ کے اندر جس کا نام عمران خان ہے. اور وہ جو ایبسلیوٹلی ناٹ بھی کہہ دیتا ہے اور سٹاپ بھی کرے گا، ہمیں روکے گا بھی. ہم جب بھی پاکستان کے ایٹمی اثاثوں یا ان کی پاکستان کی سالمیت کی طرف دیکھیں گے تو ہماری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ہمیں منہ توڑ جواب دے گا. اسی لیے اس کو لانا نہیں چاہتے. اب آپ کو پتا چلا کہ سائفر کیا تھا؟ یہی تھا وہ سائفر، یہی تھی وہ سازش جو آج جو بائیڈن نے اپنی سٹیٹمنٹ میں یا اپنے بیان میں یا اپنی تقریر میں کہہ دی ہے. اور یہ اصل میں یہی سازش تھی، یہی سازش پاکستان کے خلاف ہو رہی ہے اور یہی امپورٹڈ حکومت اس کا حصہ ہے. بھئی ہمارا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کس طرح امریکیوں سے بات کر سکتا ہے؟ وہ تو پیسے مانگنے گیا ہوا تھا، اس نے تو آئی ایم ایف سے ریکویسٹ کی کہ ان کے فنڈز ریلیز کر دیے جائیں تاکہ میں اپنا حصہ بکرا لے کر فارغ ہو جاؤں. تو وہ کس طرح بات کر سکتا ہے؟ وہ کس طرح جا کے ڈیفنس سیکٹری کو پوچھ سکتا ہے امریکہ کے تمہارے صدر نے یہ بات کیوں کی ہے؟ ہمارا ڈیفنس سیکٹری، ہمارا ڈیفنس منسٹر، جس کو یہاں یو کے میں ڈیفنس سیکٹری بھی کہا جاتا ہے، ہمارا ڈیفنس منسٹر تو عیاشیوں میں مشہور ہے. اس کو تو کشمالہ طارق کی نگاہ التفات سے فرصت نہیں ہے اور وہ سیال کوٹ میں بیٹھا اس محاورے کی منہ بولتی تصویر ہے جس کا میں ذکر نہیں کرنا چاہتا. بس اس محاورے میں ایک لفظ
बोटी आता है, ठीक है। अब आप खुद ही समझ जाएं कि वो क्या लफ्ज है, और वो सब नहीं है, सबके बारे में कई तो सियालकोट के बॉर्डर के ऊपर बैठे हुए जानों की कुर्बानी देने के लिए दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर बात करते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ बीच में से आपको पता है, जब बहुत सारा आप होल लैम्प यानी मुकम्मल लैम्प का सौदा करें तो बोटियां खराब भी निकल आती हैं, और आपको पता है वो ख़राब बोटियां फिर मुल्क और कौम के लिए बेइज्जती और मुल्क और कौम के लिए शर्मिंदगी का बायस बनती हैं। ये सारी गुफ्तगू आप मेरी समझ गए होंगे। और जो बाइडन को अगर आप जवाब नहीं दे सके, आप इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म साहब, आप वज़ीर आज़म हैं, आप जवाब नहीं दे सके, हम जवाब देते हैं, हमारा जो पसंदीदा लीडर है वो जवाब देता है। और हाँ, एक लंदन से भी आपको, मैं लंदन में बैठा हूँ, लंदन से भी एक टिड्डू खां बीमार, जिसके जो है वो हमारे यहाँ लाहौर में लोगों को टिड्डू खां कहते हैं। टिड्डू खां ने एक और भी फिक्रा बोला जाता है, वो मुनासिब नहीं है कि मैं इधर उसको दोहराऊं, वो भी पैदाइश के वाले से होता है। और वो जो टिड्डू खां जो है पैदाइश के वाले से, जिसको टिड्डू कहा जाता है, वो यहाँ पे प्लेटलेट्स कम होने वाले, और वो क्या कहते हैं, वो भी बड़ा छोटा मोटा एक स्टेटमेंट देते हैं, नाम नहीं लेते। अच्छा, हमारे कल्चर में एक और बात आपको बता दूं, हमारे कल्चर में अब्बा जी का नाम नहीं लिया जाता। आपने कभी किसी को देखा कि उसने कोई घर के मुतालिक कोई ऐसी बात भी कहनी हो, जरा सख्त बात भी कहनी हो, तो ये नहीं कहता मेरे अब्बे ने कहा था, या अब्बा जी तुम ये क्यों कह रहे हो, ऐसे नहीं कहता। यही एक रिश्ता होता है जो कि बड़ा एहतराम के साथ और रिस्पेक्ट के साथ निभाया जाता है, यानी अब्बा जी को नाम लेके नहीं कहा जाता। तो अब आप खुद सोचें कि लंदन में बैठा हुआ टिड्डू बीमार शरीफ जो है, उसने नाम क्यों नहीं लिया, क्योंकि उसका रिश्ता उनके साथ वो है जो मैं आपको अपने कल्चर का रिश्ते में बता रहा हूं कि हमारे कल्चर में अब्बा जी को जवाब नाम लेके नहीं दिया जाता। अब अब्बा कौन है, इनके कितने अब्बे हैं, एक तो ये बिलावल भुट्टो ही कहता होता था कि इनका अब्बा है, वो जो क्या उसको कहते हैं, जनरल ज़िया उल हक के बारे में कहता होता था, और ज़िया उल हक ने खुद कहा था ये मेरा बेटा है, और ज़िया उल हक की बीवी बरमला कई जगहों पे कह चुकी हैं, शफीका ज़िया उल हक के, ये मेरा बेटा है, इजाज़ुल हक की तरह मुझे अजीज़ है। इनके कितने अब्बे हैं, मुझे तो ये नहीं समझ आती। जिस तरह ये अमेरिका को अपना अब्बा समझते हैं और उसका नाम नहीं लेते, जो बाइडन को जवाब देने में नाम लिए बगैर जवाब देते हैं। मुझे अपने दोस्त मशहूर शायर खालिद मसूद का वो शेर और उसका मिसरा याद आ गया है कि सब ओदे को पुछदे ने ए अब्बा कित्थों लब्बा है। तो मैं भी पूछता हूँ, मियाँ बीमार शरीफ साहब, आपने ये अब्बा कित्थों लब्बा है? लेकिन सबको मालूम है कि आपने ये अब्बा किस तरह से लब्बा है, और आप इस अब्बे को किस तरह अपना अब्बा ही समझते हैं। तो आपने तो अब्बा लब लिया अमेरिका में, तो उसको जवाब दें, अब्बा जी को जरा डट के जवाब दें। कभी कभी अब्बों को भी जवाब देने पड़ जाते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, ज्यादा से ज्यादा यही करेंगे। आप तो लंदन में बैठे, नहीं जाएंगे पाकिस्तान, भाई हम भी तो नहीं जा रहे ना, हमारा भी नाम आपने डाला है, तो आप खुद भी तो नहीं जा रहे, आप तो मुझसे ज्यादा डरे हुए हैं। हम तो चले जाएंगे, आजकल में चले जाएंगे, आपको दिखाएंगे, जाके आपके चमचों को भी दिखाएंगे कि पाकिस्तान जा रहे हैं, इंशाल्लाह सुरखरू होकर जाएंगे। आने वाले चंद दिनों में कल के इंतखाबी नतीजे हमें बताएंगे कि हम पाकिस्तान सुरखरू होकर जाएंगे, और आप भीख मांग के, मिन्नतें करके, तरले करके, अपने जुर्म माफ करवा के, तो शर्म करें, कुछ शर्म, कुछ हया होती है। ये आपका डिफेंस मिनिस्टर कहता था, डिफेंस मिनिस्टर साहब, कुछ शर्म, कुछ हया होती है। अगर आपको थोड़ी सी भी हया है, थोड़ी सी भी शर्म है, तो जरा चाचे जो बाइडन को जवाब देकर बताएं। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।